बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त कराची के मुख्तलिफ इलाकों में जिस तरह JDC के फ्री डायलिसिस सेंटर खुल रहे हैं, उसी तरीके से सरजारी टाउन वाला फ्री डायलिसिस सेंटर जो GFS बिल्डर और सज्जाद असगर साहब के ताउन से कायम किया गया, उसका इफ्तिताह है और गवर्नर सिंध इज़्ज़त माब जनाब इमरान इस्माइल साहब यहाँ पहुँचने वाले हैं बस, और जनाब वसीम बादामी साहब और उसके अलावा हमारे मुख्तलिफ मेहमान गिरामी यहाँ पर मंसूर वाहिद साहब और अल्लामा काजी नूरानी साहब, अल्लामा मंजरुल थानवी साहब, हसन खुर्शीद साहब नाम पाकिस्तान के मारूफ नातख़ हैं, ये तमाम शख्सियात पहुँचना शुरू हो चुकी हैं। तो गवर्नर साहब की आमद है, उसके फ़ौरन बाद JDC रेस्क्यू सलामी देगी और फिर आगे चलेंगे। 15 मिनट का प्रोग्राम है, फिर इफ्तिताह। यार अब तो मुझे बता, मैं अंदर चले जाऊंगा, फिर मैं किसी से मांगता फिरूंगा यार। ये तो उसको पहले साथ खड़ा होना चाहिए था, गाड़ी में आके क्यों बैठता है, पहले मैं अंदर ही था। वापसी आए तो हम भी ले लो, पेज नहीं आएगा। JDC रेस्क्यू होशियार, गवर्नर साहब को सलामी दे गए, सलामी दे आसान बस। चलते रहे, चलो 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 बेटा, आगे आगे आगे। साइड में मोबाइल अस्सलाम वालेकुम। तादाद में तेजी से इजाफा हो रहा है। फैसला किया JDC ने कि कराची की मुख्तलिफ कच्ची आबादियों में, बड़ी आबादियों में एक सेंटर कायम किया जाए 5 मशीनों का, और मुखैर हज़रात अपनी जानिब से मबनी की जाए।
सब बैठिए ताकि मीडिया कवरेज जगह ये खाली कर दें सर, बैठिए आप, बड़ी मेहरबानी। आ जाइए, मोबाइल वाला बंद कर दो। जी तुम इस तरफ हो, नहीं असल में हमारा अपने पेश है थोड़ा सा पीछे आ सकते हैं, इससे बीच नहीं आता। हेलो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इससे पहले मैं अपने मेहमानान गिरामी का तारुफ़ कराऊँ और शुक्रिया करूँ। सबसे पहले मैं इस तकरीब के आगाज़ के लिए गुजारिश करूँगा, हमारे कराची की बहुत ही बड़ी मजहबी शख्सियत हैं और इनका सबसे बड़ा किरदार ये है कि कराची में जब भी कभी दुश्मनों ने साजिश की, कभी फ़िरक़ा वारियत, कभी मजहबी तासुब फैलाने की कोशिश की, तो जो उलमाए कराम सफ़े अव्वल में नज़र आए उसके अंदर अल्लामा काजी अहमद नूरानी साहब का सबसे बड़ा किरदार रहा है। सारा साल JDC की रहनुमाई फरमाते हैं। मैं गुजारिश करूँगा क़िबला से तिलावत कलाम पाक के लिए और एक मुख्तसर से बयान के लिए इंसानियत पे तशरीफ़ लाएँ अल्लामा काजी अहमद नूरानी साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا مع العسر يسرا وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. عزت مآب گورنر سندھ جناب ظفر عباس صاحب، وسیم بادامی صاحب، معززین محفل، صاحبان مناصب جلیلہ، جمعہ کا دن ماہ شعبان کے ایام اور آج وہ کام کرنے چلے ہیں جو اللہ رب العزت کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ اللہ کے مخلوق کی خدمت وہ عظیم کام ہے جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو اس قدر نوازتا ہے کہ شاید ہم اس کا اندازہ بھی نہ کر سکیں۔ پھر اس آبادی کے بحر بے کنار میں جہاں 1/3 آبادی گردوں کے مسائل سے دوچار ہونے کی طرف جا رہی ہے، وہاں جہاں ایک ڈائلیسس کروانے والے کو گھنٹوں لائنوں میں کھڑا ہونا پڑے اور موت و زیست کی کشمکش سے گزر کر وہ ہر روز ایک نئی زندگی پانے کی امید پر گھر سے نکلے اور پھر واپس آئے، شہر میں 50 ڈائلیسس سینٹرز کا قیام ایک اتنا بڑا کارنامہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری آنے والی نسلیں بھی اس پہ فخر کریں گی۔ میں اس موقع پر مختصراً عرض کر دوں کہ 2 سال کرونا کے حالات میں جس طرح JDC نے سب سے بڑا آپریشن کیا اور لاکھوں افراد کو گھر تک ان کا راشن پہنچایا، کم سے کم مدت میں ایک اسپتال قائم کیا، کرونا کے مریضوں کو علاج فراہم کیا، پھر جس طرح اجتماعی قربانی کے ذریعے لاکھوں افراد تک گوشت پہنچانے کا انتظام کیا، اور پھر اب ڈائلیسس سینٹر اور دیگر منصوبے انجام دیے، میں سمجھتا ہوں کہ ملک میں کام کرنے والے بڑے بڑے فلاحی اداروں میں یہ ایک بہت بڑا کارنامہ ہے۔ اور میں گورنر صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ ایک کام تو کر جائیے کہ 23 مارچ میں چند دن ابھی باقی ہیں،
कम से कम जफर भाई का नाम उस फहरिस्त पे शामिल होना चाहिए जिन्हें पाकिस्तान में खिदमत के मुख्तलिफ शोबे में अवार्ड मिला करता है। क्या आप मेरी तायद करेंगे कि कम से कम एक इंसान की खिदमत को कौमी तौर पर तस्लीम किया जाए ताकि दीगर वो इदारे जो काम कर रहे हैं उनके हौसले बुलंद हों, वो भी काम करते रहें। बस वक्त कम है, मैं आप तमाम अहबाब का भी शुक्रगुजार हूँ और उन तमाम माविनीन का जो ताउन करते हैं, GFS और दीगर इदारे जिस तरह ताउन कर रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला ये ताउन जारी रहा तो वो वक्त दूर नहीं जब इस शहर से मोहलिक अमराज का खात्मा होगा और हम सब एक फलाही माशरे की तरफ चलेंगे। अल्लाह ताला और उसका हबीब हमारा हामी और नासिर। बहुत शुक्रिया अदा करूँगा अल्लामा काजी अहमद नूरानी साहब का। मैं तारुफ करा दूँ आप सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करूँगा इज़्ज़त माब आली जनाब गवर्नर सिंह जनाब इमरान इस्माइल साहब का, जो जिना अस्पताल में भी जो हमने कोविड के बाद हमने फ्री दस्तरखान का आगाज़ किया और दुनिया का सबसे बड़ा फ्री मोबाइल रेस्टोरेंट बना था, उसमें आप तशरीफ़ लाए थे और हमारी हौसला अफजाई हुई थी। और उसके बाद उस जैसे अब कराची में हमारे 16 कंटेनर और 26 मकामात पे खाने का सिलसिला जारी है। मैं शुक्रगुजार हूँ जनाब अल्लामा काजी अहमद नूरानी साहब का, पाकिस्तान के आलमी शोहरत याफ्ता मारूफ टीवी एंकर हैं जनाब वसीम बदामी साहब का, GFS बिल्डर के सरबराह जनाब मंसूर वाहिद साहब का, चेयरमैन JDC भी मौजूद हैं यहाँ शेख मोहम्मद हसन साहब। उसके अलावा मैं शुक्रगुजार हूँ अल्लामा मंजरुल हक थानवी साहब का, हमारे सारा साल रहनुमाई फरमाते हैं। और सुई सदरन गैस के सलमान साहब मौजूद हैं, इनका शुक्रिया अदा करूँगा। मैं गवर्नर साहब के इल्म में लाऊंगा। सर, हम 2 फ्री डायलिसिस सेंटर सुई सदरन गैस के ताउन से भी बना रहे हैं। सिर्फ मकसद ये था कि एक डायलिसिस जो है किसी भी गुर्दे के मरीज का वो 25,000 रुपये का प्राइवेट अस्पताल करते हैं और हफ्ते में 3 डायलिसिस होते हैं जिसकी वो कॉस्ट बनती है 75,000 रुपये। कोई भी गरीब आदमी महीने के 3 लाख रुपए के डायलिसिस नहीं करा सकता। हमने ये कोशिश की है कि हर इलाके में, हर बस्ती में एक डायलिसिस सेंटर खोल लें। लियारी, कोरंगी, खारादर, मीठादर, हर इलाके में अभी अल्हम्दुलिल्लाह 16 डायलिसिस सेंटर पे काम हो रहा है। जो खुल गए हैं वहाँ फ्री डायलिसिस हो रहा है और किसी से 1 रुपया भी चार्ज नहीं किया जाता। आज गवर्नर साहब के हाथ से जिस सेंटर का इफ्तिताह हो रहा है इसका नाम है JDC GFS फ्री डायलिसिस सेंटर। ना सिर्फ फ्री डायलिसिस सेंटर बल्कि इसके ऊपर वाले फ्लोर पे एक्सरे, अल्ट्रासाउंड और MRI की बात भी चली, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। नई कराची, सरजानी और अतराफ के जितने भी गोट हैं, मंगो पीर वगैरह, यहाँ के लोगों का मैं गुजारिश करूंगा पाकिस्तान के मारूफ नातखा हैं, फ़ख्रे पाकिस्तान है जनाब हसन खुर्शीद साहब से कि आके नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश फरमाएं। और गुजारिश करूंगा मंजरुल हक थानवी साहब से ऊपर तशरीफ लें। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। ज़मीनो ज़मान तुम्हारे लिए, मकीनो मकान तुम्हारे लिए। ज़मीनो ज़मान तुम्हारे लिए, मकीनो मकान तुम्हारे लिए। चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए। चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए। इशारे से चाँद चीर दिया, छुपे हुए ग़ुर्ब को फेर दिया। गए हुए दिन को असर किया, ये ताबो तवा तुम्हारे लिए। गए हुए दिन को असर किया, ये ताबो तवा तुम्हारे लिए। और दहन में ज़ुबान तुम्हारे लिए, बदन में जान तुम्हारे लिए। हम आए
यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए, ज़मीनो ज़मां तुम्हारे लिए, मकीनो मकान तुम्हारे लिए। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ जनाब हसन खुर्शीद साहब का कि आप मुसलसल सारा साल हमारे साथ होते हैं, हमारे तमाम इवेंट्स में। तो मैं गुजारिश करूँगा GFS बिल्डर के सरबराह हैं, इरफान वाहिद साहब के भाई हैं मंसूर वाहिद साहब, किबला सर तशरीफ़ लाइएगा। हम 3 मेहमान हैं, खाली 1-1 मिनट का शुक्रिया अदा करेंगे, उसके बाद गवर्नर साहब की स्पीच है, उसके बाद फिर यहाँ पर रिबन काटेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज अल्हम्दुलिल्लाह JDC ने ये डायलिसिस सेंटर का इफ्तिताह बाकायदा तौर पर कर दिया है और ये अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत ही खुशाइंद इक़दाम है इंसानियत की खिदमत के लिए। और मैं खुसूसी तौर पर गवर्नर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस काम में उन्होंने अपनी प्रेजेंस में और ओपनिंग में शामिल होकर अपनी सरपरस्ती इसको दिखाई है। और मेरे को ये उम्मीद है कि इंशाल्लाह हुकूमत की सरपरस्ती इसी तरह अगर हासिल होगी तो JDC जैसे और इदारे जो हैं उनकी भी हौसला अफजाई होगी और अल्लाह ताला JDC को और कामयाबी दे और तरक्की दे। और हम ये उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान की हर शहर में और हर गली में इस तरह के जदीद और सहूलियात से आरास्ता मेडिकल सेंटर्स कायम हो और इसका फ़ायदा आवाम को हासिल हो। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। मैं गुजारिश करूंगा डॉक्टर मुजफ्फर से, जो हमारे फ्री डायलिसिस सेंटर जो कराची में 50 बन रहे हैं, उनके जो हेड हैं वो 1 मिनट की खाली एक छोटी सी रोशनी डालेंगे। हम क्या काम Bismillahirrahmanirrahim. Just want to thank first of all from the foundation, JDC Foundation, and also the Free Dialysis Center. I thank Mr. Governor of Sindh. I just want to explain a little while about what Zafar Bhai is always telling, that we are having 50 centers inshallah in near future. And from those 50 centers, because we will attend 40 patients per center, so we will attend almost 1000 patients in a month. And so that is why what we are claiming that we can attend almost 3.5 lakh patients every year. So this is basically one of the excellence by the JDC Foundation and the Free Dialysis Centers. The second important point is we are trying to maintain the international standards and SOPs. So we are taking care of each and every patient, and we are having a very organized team from the medical side and from the paramedical side. We are having a very trained technicians. We are keeping a medical officer at every center, and then we are making a hierarchy, or we can say a pyramid, from 5 consultants to the medical officers. So we will have a very organized team to look after every patient. We are always following all the SOPs, like for example, those patients who are coming to me, and I am personally attending the patients. So I am looking all those patients who are coming from different centers. They are having a deficiency in the dialysis. They are not going a proper dialysis because there is so much load that SIUT only cannot bear this load. So that is why we are playing our role, and we are confident that at one of the time, for this city of 40 million population, definitely we want to do something good for the patients. I am having a lot of patients who are completely non-affordable. Daily I am receiving personal calls because they are putting my number over. So that's why I am receiving the calls, and I am always attending the patients by myself. Again, thanks a lot, Mr. Governor, and all everybody to listen this. Thank you. बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुजफ्फर साहब। मैं गुजारिश करूंगा पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम और हमारे बहुत ही शफीक इंतहाई मोहतरम जनाब वसीम बदामी साहब से कि सर आएँ अपनी राय का इजहार करें। बहुत शुक्रिया सर।
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بالکل بس وقت نہیں لوں گا زیادہ. عزت مآب گورنر صاحب کا میں ہمیشہ ہی کہتا ہوں, بات میں نے برملا ٹیلی ویژن پہ بھی بہت مرتبہ کہی ہے کہ عمران اسماعیل صاحب کچھ ان لوگوں میں سے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ نے ظاہر ایک منصب پہ بٹھایا, ایک مسند پہ بٹھایا ماشاءاللہ, لیکن وہ اس منصب پہ بیٹھنے سے پہلے جو ان کا مزاج اور جتنے وہ ایکسیسیبل تھے اس طرز کے کاموں کے لیے یا دیگر حوالوں سے, وہ اتنے ہی ایکسیسیبل اور اتنے ہی ہمبل رہے, بلکہ شاید اس سے زیادہ اس منصب پہ آنے کے بعد. باقی ظاہر ہے ایک جو سیاسی سوچ ہوتی ہے کسی کی, اس سے آپ اتفاق اختلاف کر سکتے ہیں, لیکن ہمیشہ اس طرز کے کاموں میں آگے جس طرح پہلے تھے اس سے زیادہ رہے اس منصب پہ آنے کے بعد. اور میں نے چونکہ ذاتی طور پہ دیکھا ہے ڈائلسس سے متاثرہ بہت ساری فیملیز کو کہ وہ جو ایک پین سے گزر رہے ہوتے ہیں اور جو ایک کرب سے گزر رہے ہوتے ہیں, تکلیف سے گزر رہے ہوتے ہیں, وہ تو اپنی جگہ ہے ہی, لیکن یہ جو ایک دم سے سوچے ایک مڈل کلاس فیملی بھی, بلکہ کوئی لوور مڈل کلاس فیملی, بلکہ اپر مڈل کلاس فیملی بھی ہو, اس کو یک دم مہینے کا اتنا اضافی خرچہ پڑ جائے تو وہ مطلب بالکل وہ برباد ہو جاتے ہیں بیچارے, مطلب بہت زیادہ کام خراب ہو جاتا ہے. تو یہ جس طریقے سے جے ڈی سی یہ سارے کام کر رہی ہے ڈائلسس کے حوالے سے بالخصوص, اور دیگر جتنے بھی کام کر رہی ہے, یہ واقعی بہت ہی قابل تعریف ہے. تو ظفر صاحب آپ کے لیے بہت ساری نیک تمنائیں. جنید جمشید صاحب کے منہ سے میں نے بہت مرتبہ بہت تعریف سنی ہے جے ڈی سی کی اور ظفر بھائی کی, اور پھر میرا جب بھی ذاتی انٹریکشن بھی ہوا تو میں نے ویسا ہی پایا کہ بلا تفریق مسلک مذہب فرقہ اس سب سے بہت اوپر ہو کے ہمیشہ جے ڈی سی نے کام کیا ہے, اور اللہ تعالیٰ بہت کامیابیاں ہیں انشاءاللہ. اور ملک قبلہ نے جو بات کی ہے میری طرف سے تائید ہے, اس کی بھرپور تائید ہے کہ آئی ایم شور کہ خاص طور پہ اس شہر میں لوگ اتنا زیادہ, اگر میں لفظ ترسے ہوئے استعمال کر سکوں تو میرا خیال غلط نہیں ہے, فلاحی کاموں یا اس طرز کے لوگوں کے لیے واقعی یہاں کی عوام ترسی ہوئی ہے کہ جو آگے آئیں اور عوام کی فلاح کے لیے کام کریں. ظفر صاحب یقیناً ان میں سے کچھ نمایاں لوگوں میں سے ایک ہیں, اور اگر ان کو کسی ایسے ایوارڈ سے اسے نوازا جاتا ہے تو آئی ایم شور کہ کراچی کے عوام اور پاکستان کے عوام, پورے پاکستان کے عوام اس پہ بہت خوش ہوں گے اور شکر گزار بھی ہوں گے. تو میری طرف سے پوری تائید ہے اور آپ سب کی سماعت ہوگا. بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ. بہت شکریہ وسیم بلامی صاحب. میں اس سے پہلے گورنر صاحب کو دعوت دوں, ایک چھوٹی سی بات آپ سے کروں گا. گورنر صاحب کے بعد چیئرمین جے ڈی سی جو ہے اظہار تشکر کریں گے 1 منٹ کا, اور پھر ہمارے فخر پاکستان ہیں مولانا منظور تھانوی صاحب, وہ دعائیہ کلمات بولیں گے 1 منٹ کے, اور پھر ہم افتتاح کی طرف چلیں گے. ایک اور شخصیت ہیں جو آج یہاں موجود نہیں ہے, عرفان واحد صاحب, جو سربراہ ہیں جی ایف ایس بلڈر کے. جس وقت کووڈ آیا ہر اسپتال کسی بھی مریض سے 10 راتوں کے 14 دنوں کے اپنے پاس رکھنے کے 22 لاکھ روپے مانگ رہا تھا, اور ہم نے اعلان کیا ہم فری کووڈ کا اسپتال کھول رہے ہیں. تو جو شخص جس نے سب سے پہلے آگے بڑھ کے کروڑوں روپے ہمیں دیا اور ہم نے فری اسپتال کھولا, جس نے 2.25 سال وینٹیلیٹر, آئی سی یو, ایس ڈی او فری دیا, وہ عرفان واحد صاحب ہیں. جے ڈی سی کے 26 مقامات پہ دسترخوان ہے. جے ڈی سی کی خاص بات ہے, جے ڈی سی بیٹھا کر تو کھلاتی ہے مسافروں کو, لیکن اگر میری فیملی پہ برا وقت آ جائے اور میرے بیوی بچے بھوکے ہوں, میں ان کو لے کے کسی چوک سگنل پہ کھانا نہیں کھا سکتا, میں شاید خودکشی کر لوں گا. تو جے ڈی سی نے اس پہ ورک کیا, اور پچھلے 2 سالوں سے جے ڈی سی ہر آنے والے آدمی کو کھانے کے ساتھ 10 پیکٹ پارسل اس کے گھر کے لیے دیتی ہے. اگر کوئی 20 اور 25 اور 50 بھی مانگے فری دیتے ہیں, تاکہ گھر جاؤ اور تم کھانا کھاؤ, کسی غلط راستے پہ خودکشی, کوئی اسنیچنگ کسی طرف نہ سوچو. اس میں بھی ڈیلی جو لاکھوں روپے کا آٹا استعمال ہوتا ہے وہ جی ایف ایس بلڈر دیتا ہے. ایک بار آپ سب سے گزارش کروں گا عرفان واحد صاحب کے لیے تالیاں بجا دیں, وہ یہاں موجود نہیں ہے. اور میں اب انتہائی ادب کے ساتھ انتہائی محترم عزت مآب جناب گورنر سندھ عمران اسماعیل صاحب کو مدعو کروں گا سر, وہ ڈائلسس کے حوالے سے جے ڈی سی اس پروجیکٹ پہ کچھ روشنی ڈالیں. بہت شکریہ سر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ظفر بھائی, وسیم بدامی اور تمام معزز جو اسٹیج پر بیٹھے ہیں اور جو نیچے تشریف رکھتے ہیں, السلام علیکم. میرا ہمیشہ ایسا ماننا رہا ہے کہ یہ کام جو ظفر صاحب آپ کر رہے ہیں یہ اللہ اپنے مخصوص بندوں سے لیتا ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ اللہ نے جسے پیسہ دیا ہو اس سے وہ یہ کام بھی لے رہا ہو, یا ضروری نہیں ہے کہ جس کے پاس پیسہ نہ ہو وہ یہ کام نہ کر سکے. تو یہ اللہ نے اپنے بڑے مخصوص بندوں سے لیا, اور جس کی مثالیں اگر میں آپ کو دوں, عبدالستار عیدی صاحب کوئی بہت دولت مند شخص نہیں تھے, لیکن اللہ نے ان سے یہ کام لیا. سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ کا آپ دیکھ لیں, اللہ نے ان سے بھی یہ کام لیا. بہت سارے ادارے ایسے ہیں جو اللہ کی مخلوق کی خدمت میں ایک کمال درجہ رکھتے ہیں, اور یہ سب میرے مالک کی مرضی ہے کہ وہ کس شخص سے کیا کام لینا چاہتا ہے وہ اس سے لیتا ہے.
اور ان کو میں کہتا ہوں کہ دے آر دا چوزن ونس, یہ اللہ کے پسندیدہ لوگوں میں سے ہیں اپیرنٹلی, جو ہمیں دنیا میں لگتا ہے. تو آپ کو ظفر بھائی مبارک ہو کہ آپ اللہ کے پسندیدہ بندوں میں سے شمار ہوتے ہیں. کم سے کم ہماری جو ناقص معلومات ہے اس کی حد تک تو ہم یہی کہہ سکتے ہیں. میں ہمیشہ ایک چیز پہ غور کرتا تھا کہ یہ این جی اوز سے کوئی فائدہ ہوتا ہے سسٹم کو, کوئی ملک چینج ہو سکتا ہے اس سے. تو میں اس نتیجے پر پہنچا کہ این جی او کتنا بڑا بھی کام کرے وہ ایک سیگمنٹ کو ہی ایڈریس کر سکتی ہے. لمیٹڈ ریسورسز ہوتے ہیں. اصل کام یہ ہے اسٹیٹ کا. دنیا میں ہر جگہ جہاں پہ اسٹیٹ اپنی ذمہ داری سے پوری طرح سے ادا نہیں کر پاتی وہاں پہ این جی اوز اس کو ریفل کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اس گیپ کو. تعلیم, کوئی این جی او پورے پاکستان میں تعلیم عام نہیں کر سکتی. صحت, کوئی این جی او دنیا کی جو ہے وہ اسٹیٹ کی ریپلیسمنٹ میں سے کام نہیں کر سکتی. کھانا کھلانا کوئی این جی او نہیں کر سکتی, یہ اسٹیٹ کا کام ہے کہ کوئی بھوکا نہ سوئے. تو اسی سارے معاملات کو دیکھتے ہوئے عمران خان کی اپنی بھی یہ سوچ تھی کہ وہ شوکت خانم اسپتال تو انہوں نے بنائے ہیں, لیکن کیا پاکستان کی صحت کا نظام شوکت خانم اسپتال کی موجودگی سے چینج ہو جائے گا؟ نہیں ہوگا. وہ 2000, 4000, 6000, 10,000 لوگ اس سے شفا لے لیں گے, لیکن جو اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے اس سے اسٹیٹ مبرہ نہیں ہو سکتا. ہمیں یہ بھی اندازہ ہے کہ اگر آج کوئی خدا نخواستہ ایکسیڈنٹ ہو اور عبدالستار ایریا کی ایمبولینسز نہ ہوں تو مجھے نہیں پتا کہ دوسری کال کس کو کرنی ہے, کیونکہ اسٹیٹ اپنی ذمہ داری نہیں ادا کر رہا. اس کے لیے عمران خان صاحب نے 300 ارب سے زیادہ کا پیکیج احساس پروگرام کے تحت رکھا. اس میں ڈیفرنٹ پیکیجز بنائے گئے اور لوگوں تک رسائی کی کوشش کی گئی. پورے پاکستان میں صحت کارڈ ہر صوبے میں ہے, 100% لوگوں کو مل رہے ہیں علاوہ سندھ کے. سندھ گورنمنٹ کے اعتراضات تھے, انہوں نے کہا کہ جی ہمارے اسپتال ہی اتنے شاندار ہیں کہ جس کے اندر ضرورت ہی نہیں ہے ہمیں سندھ میں کسی کو صحت کارڈ دینے کی. اگر یہ ایسی بات ہوتی تو آج یہاں پر یہ سینٹر کھولنے کی ضرورت نہ پیش آتی ظفر بھائی کو, وہ کوئی اور کام کر رہے ہوتے کیونکہ اسٹیٹ اپنی ذمہ داری ادا کر رہا ہوتا. سو پرائمری رسپانسبلٹی اسٹیٹ کی بنتی ہے, لیکن کیونکہ ہمارے یہاں وہ ذمہ داری اسٹیٹ نہیں ادا کر پا رہی تو ہم ریلائی کرتے ہیں اپنی این جی اوز کے اوپر, اور یہ بہت بڑا کام کر رہے ہیں. ان کو اللہ کی مخلوق کی خدمت میں وہ مواقع مل رہے ہیں جو شاید ایک عام آدمی کی تصور میں ہی نہ ہو. ان کی زندگی بھی, ان کی آخرت بھی اللہ ان کو گل و گلزار بناتا ہے, وہ اس کا وعدہ ہے کہ وہ دے گا. یہ کبھی ہم بیٹھ کے ماڈل سوچیں نا, ابھی اگر ظفر کو ہم بلا کے پوچھیں کہ آپ کتنے لوگوں کو کھانا کھلا رہے ہیں, کتنے لوگوں کو کھلا رہے ہیں؟ 72,000 پر ڈے. 72,000 لوگوں کو پر ڈے کھانا کھلا رہے ہیں. یہ کسی بشر کی اوقات نہیں ہے, یہ اللہ ہی کراتا ہے کام. اور یہ اس پہ اللہ پہ یقین اور آپ کا پختہ ہوتا چلا جاتا ہے جب آپ اس کام کو بڑھاتے چلے جاتے ہیں اور پیچھے سے فراوانی بڑھتی چلی جاتی ہے. میں یہاں پر ظفر بھائی آپ کے جو ڈونرز ہیں جی ایف ایس اور دیگر جو مجھے نام نہیں پتہ ان کے اور کون, سجاد صاحب اور دیگر جو دوست آپ کے ساتھ اس کار خیر میں حصہ لے رہے ہیں, انہیں میں بہت بہت مبارکباد دینا چاہتا ہوں. اور میں آپ سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کے اس سفر میں میں بھی کچھ حصہ دار بننا چاہتا ہوں. تو آپ اس میں جہاں پر بھی مجھے آواز دیں گے, بلائیں گے, میرا گورنر ہاؤس آپ کے لیے حاضر ہے. اور انشاءاللہ یہ میری کوتاہی ہے, مجھے اب تک کر دینا چاہیے تھا, میری کوتاہی ہے. میں نے ایڈی صاحب کا اور ان کے بیٹے کا سول ایوارڈ ریکمینڈ کیا جو انہیں ملا. پھر میں نے سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ کا کیا, ان کو بھی ملا. اس کے علاوہ بھی اور این جی اوز کے کیے. میں ظفر بھائی میرے ذہن سے رہ گئے کسی طرح, نہ جانے کس طرح یہ ہوا. لیکن یہ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ اس سال میں انشاءاللہ آپ کی اسٹرانگ ریکمنڈیشن بنا کے صدر پاکستان تک بھیجوں گا, اور اگلے سال انشاءاللہ آپ کو بہترین صدارتی ایوارڈ سے نوازا جائے گا. میں آپ کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے آج بلایا یہاں پہ. جب آپ اس طرح کے کاموں میں مجھے بلاتے ہیں تو آپ میرے پہ احسان نہیں کرتے, میں آپ پہ وہ احسان نہیں کرتا, بلکہ آپ کا احسان ہوتا ہے کہ آپ اس کار خیر میں چھوٹا سا حصہ میرا ڈلواتے ہیں. بہت مہربانی.
हम बहुत शुक्रिया अदा करेंगे गवर्नर सिंह जनाब इमरान इस्माइल साहब का कि आज सरजानी टाउन के इस इलाके में आप तशरीफ़ लेकर आए और आपके हाथों से यहाँ के इस डायलिसिस सेंटर का इफ्तिताह हो रहा है, जहाँ पे यहाँ के वो परेशान हाल लोग जो 600 वो मरीज़ जो 25,000 और 20,000 रुपये का एक डायलिसिस यानी महीने में 12 डायलिसिस 3 लाख रुपए महीना अफोर्ड नहीं कर सकते थे, सालाना 36 लाख रुपए। गरीब का तो घर ही 18 लाख रुपए का होता है, वो अगर 1 साल जिंदा रहेगा तो उसकी फैमिली 18 लाख की मकरूज हो जाती, और अगर 10 साल जिंदा रहता तो उसकी फैमिली तकरीबन 3.5 करोड़ रुपए की मकरूज हो जाती। उस सेंटर का आज इफ्तिताह में आप आए, बहुत शुक्रिया। मैं गुजारिश करूँगा चेयरमैन जेडीसी शेख मोहम्मद हसन साहब से वो इज़हार तशक्कुर के लिए आ जाएँ। उसके बाद मंजूर हक थानवी साहब क़िबला दुआ करवाएंगे और उसके बाद एक ग्रुप फोटो होगी, मेहमान यहाँ खड़े हो जाएंगे, हमारे वॉलंटियर नीचे, और फिर उसका इफ्तिताह है। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले इज़्ज़त माब गवर्नर से इमरान इस्माइल साहब, वसीम बादमी साहब, काजी अहमद नूरानी, मौलाना मंजूरुल हक थानवी साहब, सज्जाद असगर साहब और खुसूसन इस प्रोजेक्ट के और तमाम हमारे प्रोजेक्ट्स के में हमारे मददगार इरफान वाहिद साहब और उनके ब्रादर, इन तमाम हजरात का मैं तहे दिल से मशकूर हूँ कि इन्होंने हमारी कहने पर लब्बैक कहा। और आज और खुसूसन मैं गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब का तहे दिल से मशकूर हूँ कि जहाँ जहाँ हमने इनको याद किया वो हाजिर हुए हैं, और आगे भी उम्मीद कवी है कि जब भी हम बुलाएंगे तो ये हमारे साथ खड़े होंगे, हाजिर होंगे। और मैं उन तमाम हजरात का भी शुक्रिया अदा करता हूँ जो हमारे इस काम में दाम दिरम में हमारे साथ ताउन करते हैं। और गुजारिश यही है तमाम साहिब हैसियत अफराद से, जहाँ तक बात पहुँच रही है, और तमाम हजरात जो इस कार खैर में हमारा साथ दे रहे हैं, मज़ीद ताउन बढ़ा देंगे तो इंशाल्लाह हम जल्द अज जल्द जो वादा कराची के साथ कर चुके हैं 50 डायलिसिस सेंटर कायम करने का, इंशाल्लाह जल्द अज जल्द उसको पाए तकमील तक पहुँचा देंगे। और उसके बाद पूरे सिंध में और पूरे मुल्क में इस कार खैर को आगे बढ़ाना हमारे लिए मुमकिन होगा। आप तमाम हजरात खुसूसन मीडिया के लोगों का, सहाफ़ी हजरात और तमाम मेहमानों का तहे दिल से मशकूर हूँ कि आपने हमारे कहने पर यहाँ तशरीफ़ लाया। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ चेयरमैन जेडीसी का। कराची जिस तरह लिसानी तासुबात की नज़र रहता है हर 10 साल 12 साल, वैसे ही फ़िरका वारियत और मजहबी तासुब और लड़ाई झगड़ों का शिकार रहता है। पिछले 4 दिहाइयों से सिलसिला जारी है। जिस तरह क़िबला अल्लामा काजी अहमद नूरानी साहब लोगों को एक करने के लिए बैनुल मसालिक बैनुल मज़ाहिब अपना किरदार अदा करते हैं, वैसे एक बहुत बड़ा नाम जामा मस्जिद बहादुराबाद, और आप फ़र्जंद हैं एक बहुत बड़े आलिम दीन के, ख़तीब पाकिस्तान के पोते हैं आप। जनाब मंजूर हक थानवी साहब से गुजारिश करूँगा दुआइया कलमात के लिए तशरीफ़ लाएं। उसके बाद मेहमान यहीं खड़े हो जाएंगे, हमारे वॉलंटियर्स आगे आ जाएंगे, ग्रुप फोटो हो जाएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व इज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वाजिबुल एहतराम इज़्ज़त मआब गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब और स्टेज पे जितने भी हज़रात उलमा बैठे हुए हैं, दिल की गहराइयों के साथ मैं खुशामदीद भी कहता हूँ, इसलिए कि जेडीसी जो है उसको मैं अपना घर समझता हूँ। और सबसे अच्छी बात जो जेडीसी की हमें सबको यकसानियत महसूस होती है वो ये कि अल्हम्दुलिल्लाह इस पुरफितन दौर में जो है कोई रंग व नस्ल मसलक की कोई तफरीक यहाँ पर मौजूद नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह। और ये जो इन्होंने बाग लगाया है इंसानियत की खिदमत का, दिल की गहराइयों के साथ ये दुआ है कि अल्लाह ताला इन्हें दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की अता फरमा। और जितने भी डोनर्स हैं यहाँ ज़फ़र भाई के साथ जो मुआविन हैं, अल्लाह ताला उनके माल में खैर व बरकत अता फरमा। और इसी तरीक़े से अल्लाह ताला हमें सबको एक और नेक बनने की अल्लाह ताला तौफ़ीक़ अता फरमा। दुआ कर लेते हैं। और रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार व क़िना अज़ाबन नार। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत ख़ैरुर राहिमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत ख़ैरुर राहिमीन।
دعا فرمائیے اور دل کی گہرائیوں کے ساتھ یہ دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہمارا یہاں پہ اٹھنا اور بیٹھنا جمع ہونا اللہ تعالی اپنی بارگاہ میں اسے قبول اور مقبول فرما۔ اے اللہ ڈائلیسس سینٹر کا جو ہے افتتاح کرنے کے لیے جا رہے ہیں، اس قسم کے جتنے بھی فلاحی کام جے ڈی سی اور ظفر بھائی کی ٹیم جو ہے انجام دے رہی ہے، اللہ تعالیٰ انہیں کامیابی عطا فرما۔ حاسدین کے شر سے اے اللہ ان کی اور ہماری سب کی حفاظت فرما۔ منی پاکستان کراچی کی حفاظت فرما۔ اے اللہ یہاں پہ رہنے والے لوگوں کی جان مال اور عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ جس طریقے سے جو ہے یہاں پر فلاحی کام جو ہے زور و شور سے ہو رہے ہیں، اے اللہ اس میں مزید ترقی کی منازل جو ہے جلد از جلد طے کرا۔ جو انہوں نے ایک 50 ڈائلیسس کا جو ایک تخمینہ رکھا ہے، اے اللہ اس میں کامیابی عطا فرما، زیادہ سے زیادہ اور بہتر سے بہتر تعاون کرنے کی توفیق عطا فرما۔ جتنے بھی مخیر حضرات اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں فلاح انسانیت کے لیے، اللہ تعالیٰ ان کی جان مال اور عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ اے اللہ ان کے کاموں میں ترقی عطا فرما۔ جس طریقے سے ماضی میں کووڈ کے دوران انہوں نے کام کیا ہے، نہ رات دیکھی نہ دن دیکھا نہ کچھ دیکھا، بس انسانوں کے لیے کام کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم کچھ نہیں دے سکتے، ہمارے پاس کچھ نہیں ہے سوائے دعاؤں کے، بس اے اللہ تجھ سے دعا یہ ہے کہ اے اللہ ان دارین کی سعادتوں سے مالا مال فرما۔ اے اللہ اپنے خزانوں سے خوب عطا فرما۔ عمران اسماعیل صاحب جو گورنر سندھ ہیں، ان کے لیے اور ان کی جو حکومت ہے وفاق میں اور دیگر صوبوں میں، بس یہ میرے دل کی آواز ہے، آپ ضروری نہیں ہے کہ آپ اس سے اتفاق کریں۔ بہرحال اللہ تعالیٰ ان کی حکومت کو قائم فرما۔ اللہ تعالیٰ حاسدین کے شر سے اے اللہ ان کی حفاظت فرما، دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما۔ جو عمران خان صاحب پرائم منسٹر صاحب نے جو کام نظر آ رہے ہیں، شاید کراچی یا پاکستان والوں کو نظر نہیں آ رہے۔ گورنر صاحب ہمارے چچا اور تایا اس وقت جو ہیں باہر ہیں، ان سے میری بات ہوتی ہے انگلینڈ، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ میں، وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو شاید اندازہ نہیں ہے جو ہم یہاں پہ اندازہ کر رہے ہیں اس حکومت کے فوائد وہ حاصل کر رہے ہیں۔ اے اللہ آئندہ بھی انہیں جو ہے ترقی عطا فرما، اور اسی طریقے سے پاکستان کو خوشحالی عطا فرما، پاکستان کو استحکام اور بقائد عوام عطا فرما۔ اے اللہ بس آخری دعا یہی ہے کہ جتنے بھی حاضرین مجلس کی نیک تمنائیں ہیں، اللہ تعالی ہماری سب کی نیک تمناؤں کو پورا فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین۔ میں گزارش کروں گا جے ڈی سی کے والنٹیئر آگے کھڑے ہو جائیں، ایک تصویر ہوگی، اس مہمان یہاں کھڑے ہو جائیں گے، آگے آ جائیں جلدی، اور جو باقی ہوں والنٹیئر وہ بیٹھ جائیں۔